بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, آپ سب کیسے ہیں؟ آج میں ڈنر میں بنا رہی ہوں چکن سیکھ کباب, اور وہ میں کس طرح بناتی ہوں, بہت ایزی طریقے سے. تو آئیے میں بتا دوں کیا کیا یوز کرتی ہوں. چکن قیمہ آدھا کلو, پیاز ایک چھوٹی میڈیم آپ باریک کاٹ کے اسے فرائی کر لیں اور کوٹ لیں. بیسن دو چمچ, ادرک لہسن دو چمچ, گھی ایک چمچ, کٹا دھنیا ایک چمچ, زیرا سفید آپ کوٹ لیں ایک چمچ, پسی لال مرچ آدھا چمچ, خشخش پسی ہوئی یا پسا اس کا پاؤڈر بھی مل جاتا ہے وہ بھی ہم یوز کر سکتے ہیں, کھوپرا یہ بھی آپ کوٹ لیں, ہلدی, نمک, کوٹی لال مرچ, گرم مسالہ, پسی کالی مرچ, ہری مرچ یہ بھی آپ باریک کاٹ لیں, اور ہرا دھنیا. تو آئیے سب مکس کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم چکن قیمے میں تمام مسالے ڈالیں گے. لہسن, ادرک, پیاز, گھی, ہری مرچیں, ہرا دھنیا, بیسن, مسالہ اچھی طرح مکس کر کے اب ہم کوئلہ رکھیں گے. کوئلہ چلا کے تھوڑا سا آئل ڈال دیں اور ایک گھنٹے کے لیے میرینیٹ ہونے کے لیے. ایک گھنٹہ کے لیے ہم نے میرینیٹ ہونے کے لیے قیمہ رکھا اور اسٹیم دی. اب ہم کوئلہ نکال کے, اگر آپ کے پاس اس طرح کی سٹیک ہے تو آپ اس میں بھی سیکھ کباب بنا سکتے ہیں, اور آئی نہیں کسی کے تو اس میں بھی بنا سکتے ہیں. تو پہلے ہلکا سا پانی لگا ہاتھوں پر, تمام سیکھ کباب آپ نے بنانے ہیں. اس کے بعد ہم فرائی کرتے ہیں. فرائی پر ہم نے گرم کیا, تھوڑا سا آئل ڈالیں گے. فرینڈ سیکھ کباب اور وتھ پراٹھا ریڈی ہے. میں نے بہت آسان طریقے سے بنایا ہے, آپ بھی آسانی سے گھر میں بنا سکتے ہیں. اور میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ اپنے فرینڈ کو اچھی اور ایزی ریسیپی دوں اور وہ آپ کو پسند آئے. اور آپ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا آپ کو کیسے لگے. میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. میں اجازت چاہتی ہوں, اللہ حافظ. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.